खाना जंगी ऑपरेशन सर्च लाइट। 25 मार्च सुबह 11 बजे मेजर जनरल खादिम राजा अपने दफ्तर में बैठे थे कि उनकी साफ शफाफ मेज पर पड़े हुए टेलीफोनों में से एक अचानक बजने लगा। ये मकामी हॉटलाइन थी जो अफसरान बाला के दरमियान राबिता के काम देती थी। जो ही जनरल राजा ने हेलो कहा, जनरल टिका खां बोले, खादिम आज रात। ठीक 2 साल पहले जनरल याहिया खान ने फील्ड मार्शल अयूब खान से इख्तदार वसूल किया था। आज वो अपने दौरे इख्तदार का सबसे बड़ा फैसला दे चुके थे। जनरल राजा ने अपने स्टाफ को बुलाकर जरूरी हिदायत दे दी। ऊंची सतह पर शायद ये एक्शन मामूल की कार्रवाई समझा गया हो, लेकिन निचली सतह पर जब ये खबर मुतल्लिका हजरात तक पहुंची तो खासी हलचल मच गई। कोई टैंक शिकन तोप का एमुनेशन लेने भागा, कोई हथियार इकट्ठे करने लगा, किसी ने अपने मौजूदा हथियारों की कमी पूरी करना चाही और किसी ने इनके नाकिस अज्जा बदलने की कोशिश की। 29 कैवलरी के चंद अफराद जो कुछ रोज पहले रंगपुर से आए थे, वर्कशॉप में पड़े हुए 6 जंग आलूद टैंकों M24 को साफ करने लगे। अगरचे ये टैंक मुतहर्रिक जंग लड़ने के काबिल न थे, मगर ढाका की सड़कों पर शोर मचाने के लिए काफी थे। 14 डिवीजन के स्टाफ ने ढाका से बाहर छावनियों को ऑपरेशन सर्च लाइट के मुतालिक एक मखसूस कोड के जरिए इत्तला देना शुरू कर दी। इस कार्रवाई के लिए 24 और 25 मार्च की दरमियानी रात 1 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया। वक्त के तयन में मसलहत ये थी कि उस वक्त तक जनरल याहिया खां बखैर वाफियत कराची पहुंच चुके होंगे। ऑपरेशन सर्च लाइट के मंसूबे के मुताबिक ढाका में 3 हेडक्वार्टर्स कायम किए गए। एक के इंचार्ज मेजर जनरल राव फरमान अली थे। उनके जिम्मे ढाका शहर था। उनके वसाइल में ब्रिगेडियर अरबाब वाला 57 ब्रिगेड था। दूसरे हेडक्वार्टर के इंचार्ज मेजर जनरल खादिम राजा थे, जिन्होंने 57 ब्रिगेड के अलावा बकिया 14 डिवीजन के जरिए सारे सूबे को कंट्रोल करना था। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल टिका खान ने जनरल फरमान और जनरल राजा की कारकर्दगी पर मजमूई तौर पर नजर रखने के लिए मार्शल लॉ हेडक्वार्टर में रात जाग कर गुजारने का फैसला किया। ये तीसरा हेडक्वार्टर दारुल हुकूमत सानी के इलाके में वाक़ था। दारुल हुकूमत सानी सुर्ख ईंटों का बना हुआ जदीद वज़ा का ज़ेरे तकमील मंसूबा था, जिसका डिज़ाइन अमरीका के मशहूर माहिर फन्ने तामीर लोई कॉइन ने तैयार किया था। इसकी तामीर की बुनियादी वजह फील्ड मार्शल अयूब खां के ज़माने में इस्लामाबाद में नए दारुल हुकूमत का क़याम था। बंगालियों ने इस्लामाबाद की तामीर पर जो शदीद रद्द अमल जाहिर किया था, उसे ठंडा करने के लिए ये दूसरा दारुल हुकूमत शुरू किया गया था। ये ढाका एयरपोर्ट के जुनूब मगरबी किनारे पर वाक़ है। कार्रवाई से चंद रोज कबल मगरबी पाकिस्तान से मेजर जनरल इफ्तिखार जंजुआ और मेजर जनरल अबू बकर उस्मान मिठा को ढाका भेजा गया था, ताकि वो जरूरत पड़ने पर मेजर जनरल खादिम राजा और मेजर जनरल राव फरमान की जगह जिम्मेदारियां संभाल सकें। ये एहतियात इसलिए बरती गई कि थोड़ा अरसा पहले तक ये दोनों अफसर जनरल साहिबजादा याकूब की टीम के अहम रुकन थे। जनरल याकूब तो जा चुके थे, मगर डर था कि कहीं ये दोनों फौजी कार्रवाई करने से इनकार न कर दें। इस शक की तस्दीक करने के लिए जनरल याहिया खां और उनके करीबी हलकों ने कई तरीके इख्तियार किए। हत्ता कि उनके हम नवाला और हम प्याला दोस्त जनरल अब्दुल हमीद ने जनरल फरमान और जनरल राजा की बेगमों से पूछा कि आपके शौहरों के ख्यालात क्या हैं। जब ये बात जनरल फरमान और जनरल खादिम तक पहुंची तो उन्होंने जनरल हमीद को यकीन दिलाया कि हम आपके फरमान के खादिम हैं। मेरे जैसे अदना अफसर 10 बजे रात जनरल टिका खां के हेडक्वार्टर में जमा होना शुरू हो गए। जब मैं वहां पहुंचा तो दफ्तर के अहाते में सोफे और आराम कुर्सियां बिछाई जा रही थीं और रात भर के लिए चाय और कॉफी का इंतजाम किया जा रहा था। मेरे जिम्मे कोई खास फराइज न थे, सिर्फ हाजिर रहने को कहा गया था। मैं एक कुर्सी घसीट कर बैठ गया। सोफों और कुर्सियों के पास एक जीप खड़ी थी जिसमें वायरलेस सेट नस्ब थे। ये बैरून खाना ऑपरेशन रूम था, जिसमें जनरल टिका खां, जनरल मिठा और चंद और हजरात तशरीफ फरमा थे। ठंडी चांदनी में डूबा हुआ शहर सो रहा था और मौसम बहार की खुनक हवा मेरे गालों को छू कर गुजर रही थी। बाहर जितना सुकून था, मेरे अंदर उतना ही ज्यादा तलातुम था। मैं सोचने लगा, ये खुशगवार रात खून की होली खेलने के लिए कतन नामुनासिब है। मुसल्ला अफवाज के अलावा अगर कुछ और लोग इस रात सरगर्म अमल थे तो वो अवामी लीग के कायदीन और उनकी प्राइवेट आर्मी थी। बंगाली नौजवानों ने सड़कों पर रुकावटें खड़ी करना शुरू कर दी थीं और अवामी लीग से हमदर्दी रखने वाली पुलिस और EPR मुस्तैद थी। शेख मुजीबुर रहमान का मुकर्रर करदा कमांडर इन चीफ कर्नल MAG उस्मानी बंगाली यूनिटों से राबिता कायम किए हुए था। इन तैयारियों के बावजूद अभी तक सारी कार्रवाई पर खामोशी की पतली सी चादर तनी थी। रात 11:30 बजे जीप में सोया हुआ वायरलेस सेट जागा।
ڈھاکہ کے مقامی کمانڈر نے کارروائی مقررہ وقت یعنی 1 بجے سے پہلے شروع کرنے کی اجازت چاہی، کیونکہ مخالفین کو فوجی کارروائی کا علم ہو چکا تھا اور وہ پوری شد و مد سے مزاحمت کی تیاریاں کر رہے تھے۔ ان کا خیال تھا اب وقت ضائع کرنے سے حریف ہی کو فائدہ پہنچے گا۔ ہم سب نے اپنی اپنی گھڑیوں پر نگاہ ڈالی اور اندازہ لگایا کہ ابھی جنرل یحییٰ خان سری لنکا کے قریب ہوں گے۔ اگر ابھی کارروائی شروع کی گئی تو عین ممکن ہے بھارت کے لڑاکا طیارے صدر کے بوئنگ کو کراچی پہنچنے سے پہلے شکار کر لیں۔ چنانچہ ٹکا خان نے فیصلہ دیا، بابی یعنی ارباب سے کہو کہ جب تک ممکن ہو صبر سے کام لے۔ بریگیڈیئر ارباب کے بریگیڈ کو وقت آنے پر حسب ذیل کارروائی کرنا تھی۔ اول تو 13 فرنٹیئر فورس ڈھاکہ چھاونی میں ریزرو فورس کے طور پر ٹھہری رہے گی اور وقت ضرورت چھاونی کا دفاع کرے گی۔ 23 لائٹ ایک ریجیمنٹ آرٹلری پہلے ہی ڈھاکہ ایئرپورٹ پر متعین تھی۔ اس کے ذمے ہوائی اڈے کا زمینی اور فضائی دفاع تھا۔ 22 بلوچ ڈھاکہ شہر میں فیل خانے میں تھی، جہاں ایسٹ پاکستان رائفلز یعنی EPR کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ اس کے ذمے EPR کے 5000 افراد کو غیر مسلح کرنا اور ان کے ٹیلی فون ایکسچینج پر قبضہ کرنا تھا۔ 23 پنجاب کے ذمے راجڑ باغ پولیس لائنز میں 1000 بنگالیوں کو غیر مسلح کرنا تھا۔ یہ فورس عوامی لیگ کی ہمدرد سمجھی جاتی تھی۔ 18 پنجاب کو نواب پور اور پرانے شہر میں پھیل جانا تھا، جن کے متعلق مشہور تھا کہ وہاں ہندوؤں کے ان گنت مکانات اسلحہ خانوں میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ فیلڈ ریجیمنٹ آرٹلری کے ذمے محمد پور، میر پور اور ان سے ملحقہ علاقوں کو کنٹرول کرنا تھا۔ 18 پنجاب، 22 بلوچ اور 32 پنجاب کی ایک کمپنی پر مشتمل ایک خصوصی فورس تیار کی گئی تھی، جس کے ذمے اقبال ہال اور جگن ناتھ ہال کو، جو عوامی لیگ کے حامیوں کے گڑھ سمجھے جاتے تھے، باغیوں سے صاف کرنا تھا۔ M24 ٹینکوں کے نامکمل اسکواڈن کو حکم تھا کہ وہ پاؤں پھٹنے سے پہلے شہر کی شاہراہوں پر اپنی قوت اور ہیبت کا مظاہرہ کریں اور اگر ضرورت پڑے تو فائر بھی کریں۔ اسپیشل سروسز گروپ یعنی کمانڈوز کی ایک کمپنی کے ذمے مجیب الرحمان کو گرفتار کرنا تھا۔ ان تمام یونٹوں کے فرائض میں حکومت کے اقتدار کو بحال کرنا، چیدہ سیاسی قائدین کو گرفتار کرنا، اہم تنصیبات کی حفاظت کرنا اور مزاحمت کی صورت میں باغیوں کو کچل دینا شامل تھا۔ ان فوجیوں کو اپنے اپنے علاقوں میں رات 1 بجے سے پہلے پہنچنا تھا، لیکن راستے میں بنگالیوں کی کھڑی کی ہوئی رکاوٹوں کے پیش نظر اکثر یونٹیں چھاونی سے 11:30 بجے ہی نکل پڑیں۔ جو فوجی دستے پہلے شہر میں ریڈیو اسٹیشن، ٹیلی ویژن، ٹیلی فون ایکسچینج، بجلی گھر اور اسٹیٹ بینک وغیرہ کی حفاظت پر مامور تھے، انہوں نے بھی وقت سے پہلے اپنی پوزیشنیں سنبھال لی۔ چھاونی سے جو پہلا دستہ روانہ ہوا، اسے فارم گیٹ پر مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں عوامی لیگ کے رضاکاروں نے چیک پوسٹ قائم کر رکھی تھی۔ اب انہوں نے وہاں درخت کاٹ کر سڑک پر گرا دیے تھے اور خالی جگہوں پر پرانی کار اور روڑی کوٹنے والے بیکار انجن کھڑے کر دیے تھے۔ ان رکاوٹوں کے پار سینکڑوں بنگالی زور زور سے جے بنگلہ کے نعرے لگا رہے تھے۔ میں نے جنرل ٹکا خان کے ہیڈ کوارٹر میں کھڑے ان نعروں کا شور سنا۔ دفتن گولیوں کی تڑاخ تڑاخ سنائی دی، پھر نعرے بلند ہوئے، پھر گولیوں کی بوچھاڑ ہوئی، پھر نعرے، گولیوں کی سرسراہٹ اور چیخیں گھل مل گئیں۔ ایک شور برپا ہوا۔ 1-2 مرتبہ کسی خودکار ہتھیار کے چلنے کی آواز بھی آئی۔ کوئی 15 منٹ بعد ہنگامہ فرو ہونے لگا اور نعرے مدھم پڑنے لگے۔ معلوم ہوتا تھا ہتھیاروں نے نعروں پر برتری حاصل کر لی ہے۔ فوجی دستے رکاوٹ پار کر کے شہر کی طرف بڑھنے لگے۔ چاند دور کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا اور چاندنی اس آہو بکا میں اپنا روپ کھو بیٹھی تھی۔ اب جبکہ کارروائی خود بخود شروع ہو چکی تھی، رات 1 بجے کا انتظار بے معنی تھا۔ دوزخ کے دروازے کھل چکے تھے۔ اس دوزخ میں بھڑکنے والا پہلا شعلہ بلند ہوا تو ریڈیو پاکستان کی ریڈیائی لہر کے عین قریب شیخ مجیب الرحمان کی آواز سنائی دی۔ اس نے عوامی جمہوریہ بنگلہ دیش کی آزادی کا اعلان کر دیا۔ آواز سے ظاہر ہوتا تھا کہ یہ پیغام پہلے سے ریکارڈ کیا ہوا ہے۔ اس کا مکمل متن بھارتی وزارت خارجہ کی مرتب کردہ بنگلہ دیش کی دستاویزات میں یوں درج ہے۔ شاید یہ میرا آخری پیغام ہو۔ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ آج سے بنگلہ دیش آزاد ہے۔ میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ جہاں بھی ہوں اور جو بھی وسائل رکھتے ہوں، غاصب فوج کا اس وقت تک مقابلہ کریں جب تک کہ بنگلہ دیش کی دھرتی سے پاکستان کا آخری سپاہی نکل نہیں جاتا۔ جب تک آپ مکمل کامیابی حاصل نہ کر لیں، اپنی جنگ جاری رکھیں۔ میں مجیب کا یہ نشریہ نہ سن سکا، البتہ میں نے اس راکٹ لانچر کا دھماکہ ضرور سنا جو کمانڈوز نے مجیب کے گھر جاتے ہوئے ایک رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے فائر کیا تھا۔ اس کمانڈو پلاٹون میں کمانڈنگ آفیسر لیفٹیننٹ کرنل زید خان اور کمپنی کمانڈر میجر بلال بنفس نفیس موجود تھے۔
جو ہی وہ مجیب کے مکان کے قریب پہنچے، وہاں گیٹ پر متعین حفاظتی رضاکاروں نے فائر کھول دیا۔ یہ رضاکار پیشہ ور سپاہیوں کا مقابلہ کیا کرتے؟ چند لمحوں میں ہمت ہار بیٹھے اور کمانڈوز 4 فٹ اونچی دیوار پھاند کر صحن میں اتر گئے۔ انہوں نے اپنی آمد کا اعلان سٹین گن کا ایک برسٹ فائر کر کے کیا۔ بلند آواز سے مجیب کو باہر آنے کو کہا گیا، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ بالآخر وہ زبردستی اندر داخل ہوئے اور مجیب کے بیڈ روم کے پاس پہنچ گئے۔ دروازے کے باہر تالا پڑا تھا جسے گولی مار کر نیچے گرا لیا گیا۔ مجیب نے فوراً اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کر دیا۔ ان کے لباس اور موڈ سے یوں لگتا تھا کہ وہ پہلے سے تیار بیٹھے تھے۔ سپاہیوں نے فوراً انہیں اور گھر کے باقی افراد کو حراست میں لے لیا اور جیپوں میں بٹھا کر زیر تعمیر دارالحکومت ثانی میں لے آئے۔ چند منٹ بعد جنرل ٹکا خان کے ہیڈ کوارٹر میں کھڑی جیپ کے وائرلیس سیٹ پر 57 بریگیڈ کے بریگیڈ میجر جعفر کی آواز صاف سنائی دی۔ بڑا پرندہ پنجرے میں ہے، دوسرے اپنے گھونسلوں میں موجود نہیں، اوور۔ جو ہی پیغام ختم ہوا میری نظر بڑے پرندے پر پڑی جو سفید قمیص میں فوجی جیپ میں بیٹھا سفید چاندنی میں صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ایک صاحب نے جنرل ٹکا خان سے کہا، کیا بڑے پرندے کو آپ کے حضور پیش کیا جائے؟ انہوں نے سختی سے کہا، میں اس کی شکل دیکھنے کا بھی روادار نہیں ہوں۔ مجیب الرحمان کو کھلی جیپ میں بٹھا کر شباشی کے لیے چھاونی بھیج دیا گیا اور ان کے گھریلو ملازموں کو شناخت کے بعد رہا کر دیا گیا۔ مجیب الرحمان نے اسیری کی پہلی رات آدم جی اسکول میں گزاری، پھر انہیں ایک اور جگہ منتقل کر دیا گیا اور 3-4 روز بعد بذریعہ ہوائی جہاز کراچی بھیج دیا گیا۔ بعد میں جب مجیب الرحمان کی قسمت کا فیصلہ کرنے کے لیے پیچیدگیاں پیدا ہونے لگی اور غیر ملکی دباؤ بڑھنے لگا تو میں نے اپنے عزیز دوست میجر بلال سے پوچھا، آپ نے کارروائی کی گرما گرمی میں ہی اسے کیوں ٹھکانے نہ لگا دیا؟ انہوں نے جواب دیا، میرا بھی یہی ارادہ تھا، لیکن کارروائی سے ذرا پہلے جنرل مٹھا نے مجھے ذاتی طور پر بلا کر حکم دیا تھا کہ مجیب کو زندہ پکڑ کر لانا ہے۔ جب مجیب الرحمان آدم جی اسکول میں آرام دہ بستر پر دراز تھے تو ڈھاکہ شہر خانہ جنگی کی لپیٹ میں آ چکا تھا۔ میں مارشل لاء ہیڈ کوارٹر کے برآمدے میں کھڑا 4 گھنٹے تک یہ جگر خراش منظر دیکھتا رہا۔ شعلے کبھی ماتمی لباس پہنے دھوؤں کے بادلوں میں منہ چھپاتے اور کبھی بھاگ کر آسمان میں پناہ لینے کی کوشش کرتے، کبھی وہ چاند کی طرف لپکتے اور کبھی ستاروں کو اپنی بپتا سنانے کو دوڑتے، لیکن وہ کہیں بھی پہنچ نہ پاتے۔ زمین سے اٹھتے، تھوڑی دور بلند ہوتے اور پھر بے اثر آہوں کی طرح ہوا میں تحلیل ہو جاتے۔ اس چٹکی ہوئی چاندنی میں مہ عالم تاب تھر تھر کانپ رہا تھا کہ جب مجھے گواہی کے لیے بلایا گیا تو رب ذوالجلال کے حضور کیا جواب دوں گا؟ دھوئیں کے بلند ترین بادل اور پھنکارتے ہوئے شعلے یونیورسٹی کیمپس سے بلند ہو رہے تھے۔ اس کے علاوہ شہر کے دوسرے حصوں بالخصوص روزنامہ دی پیپل کی عمارت سے تباہی کے آثار نظر آ رہے تھے۔ بعض حصوں سے مختلف ہتھیاروں کے فائر کرنے کی آواز بھی سنائی دے رہی تھی۔ رات 2 بجے کے قریب ایک بار پھر وائرلیس سیٹ نے ہمیں اپنی جانب متوجہ کیا۔ میں قریب ہی کھڑا تھا، پیغام سننے کے لیے ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف سے ایک فوجی کپتان بولا، مجھے اقبال ہال اور جگن ناتھ ہال میں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ سنتے ہی پاس کھڑے ایک اعلیٰ افسر نے ریسیور میرے ہاتھ سے چھینا اور اعلیٰ گفتگو میں چلا کر کہا، کیا مزاحمت لگا رکھی ہے؟ کتنی دیر میں ٹارگٹ پر قبضہ کر لوگے؟ 4 گھنٹے؟ بکواس، لغو۔ تمہارے پاس کون سے ہتھیار ہیں؟ راکٹ لانچر، ریکوائلس رائفل، مارٹر؟ تو یہ کس کام کے لیے ہیں؟ انہیں استعمال کرو اور 2 گھنٹے کے اندر اندر ٹارگٹ پر قبضے کی اطلاع دو۔ حسب الحکم صبح 4 بجے تک یونیورسٹی کی عمارت کو اقبال ہال اور جگن ناتھ ہال سمیت مسخر کیا جا چکا تھا، لیکن وہاں سے پھوٹنے والا بنگالی قومیت کا نظریہ کافی عرصے تک ناقابل تسخیر رہا۔ شاید نظریوں کو مسخر کرنا توپوں اور ٹینکوں کے بس کی بات نہیں۔ صبح ہونے سے پہلے فوج کے مختلف دستوں نے شہر کے دوسرے حصوں میں بھی اپنا کام مکمل کر لیا۔ راجڑ باغ میں پولیس کو اور فیل خانے میں ای پی آر کو غیر مسلح کر دیا گیا تھا۔ گلی کوچوں میں دہشت پھیلانے کے لیے ہوا میں گولیاں چلائی گئیں۔ سپاہی صرف ان عمارتوں میں داخل ہوئے جہاں سے گولی چلانے میں پہل کی گئی، ورنہ وہ سڑکوں اور گلیوں میں پھر کر حکومت کا اقتدار بحال کرتے رہے۔ 26 مارچ کو پو پھٹتے ہی مختلف دستوں نے اپنا اپنا مشن مکمل کرنے کی رپورٹ دی۔ جنرل ٹکا خان جو ساری رات لان میں ہمارے ساتھ بیٹھے رہے تھے، السو بندر گئے۔ جب تھوڑی دیر بعد وہ رومال سے اینک کا شیشہ صاف کرتے ہوئے باہر نکلے تو برآمدے میں کھڑا تھا۔ انہوں نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی اور خود کلامی کے لہجے میں فرمایا، کوئی بھی تو نہیں۔ میں نے باہر سڑک پر نظر ڈالی۔ واقعی وہاں بنی نوع انسان کا نام و نشان تک نہ تھا، صرف ایک آوارہ کتا تھا جو دم دبائے شہر کی طرف بھاگا جا رہا تھا۔
दिन चढ़े भुट्टो को होटल इंटरकॉन्टिनेंटल से लेकर बाहिफाजत एयरपोर्ट पहुंचाया गया। वहां उन्होंने वीआईपी लाउंज में गुज़श्ता रात की कार्रवाई पर तबसरा करते हुए ब्रिगेडियर अरबाब से कहा, खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान बच गया है। कराची पहुंचने पर उन्होंने फिर यही जुमला दोहराया। जब मिस्टर भुट्टो ये पुरउम्मीद तबसरा कर रहे थे, मैं उस वक्त यूनिवर्सिटी कैंपस में उन कब्रों का जायजा ले रहा था जिनमें कई कई मुर्दे ठूंस दिए गए थे। मैंने वहां 5 से 15 मीटर कुतर के 3 घड़े देखे। इन गढ़ों में पड़ी हुई मिट्टी उन खाक के पुतलों की बेबसी का पता दे रही थी जो बेकफन इनमें दफन थे। मैंने वहां मौजूद फौजी अफसरों से हलाक होने वालों की तादाद पूछी, लेकिन किसी ने सीधा जवाब न दिया। मैं यूनिवर्सिटी का चक्कर लगाता हुआ जगन्नाथ हॉल और इकबाल हॉल गया, जिनके मुतालिक मैंने मार्शल लॉ हेडक्वार्टर के बरामदे में खड़े खड़े अंदाजा लगाया था कि वो जमी बोस हो चुके होंगे। यहां आकर देखा तो दोनों इमारतें जू की तू खड़ी थीं। इकबाल हॉल पर 2 और जगन्नाथ हॉल पर 3 रॉकेटों के निशान थे। इनके बाज कमरे झुलसे हुए थे, कहीं कहीं किवाड़ जलकर गिर चुके थे। 3 जगहों पर अध जली राइफलों के ढेर थे और एक आध जगह फालतू कागज झुलस रहे थे। अगरचे नुकसान संगीन था, ताहम इतना न था जितना मैंने कयास किया था। गैर मुल्की अखबारों ने कयास आराइयों से काम लेते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी में हजारों अफराद मौत के घाट उतार दिए गए। फौजी अफसरों ने हलाक शुदगान की तादाद 100 के लगभग बताई। सरकारी तौर पर सिर्फ 40 अमवात की तस्दीक की गई। यूनिवर्सिटी से निकलकर मैं शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में गया। रास्ते में कभी किसी फुटपाथ पर और कभी किसी गली के मोड़ पर मुझे इक्का दुक्का लाश नजर आई। लाशों के वो अंबार जिनके किस्से मैंने बैरूनी अखबारात में पढ़े मुझे कहीं नजर न आए। ताहम मैंने जो कुछ देखा इससे मुझे मतली सी आने लगी और मेरा दिल बैठने लगा। मैं इस तजर्बे को ज्यादा देर तक जारी न रख सका और वहां से चल दिया। पुराने शहर की बाज गलियों में अब भी रुकावटें मौजूद थीं, मगर इन पर पहरा देने वाले गायब हो चुके थे। रात की फायरिंग से खौफजदा होकर हर फर्द अपने घर में दुबक कर बैठ गया था। मुझे कोई शख्स कहीं नजर न आया। अलबत्ता एक गली के नुक्कड़ पर एक साया सा दिखाई दिया जो किसी बिछड़ी हुई रूह की तरह बेकरार था। वो देखते ही देखते साथ वाली गली में गायब हो गया। शहर का चक्कर लगाने के बाद मैं धान मंडी गया, जहां मुजीबुर रहमान का घर वाक़ था। मुजीब के घर वीरानी ही वीरानी थी। इसे देखकर दस्त याद आ रहा था। मुख्तलिफ अशिया इधर उधर बिखरी पड़ी थीं, जिनसे अंदाजा होता था कि घर की भरपूर तलाशी ली गई है। इस कबाड़ में कोई काबिल जिक्र शय नजर न आई, इल्ला ये कि राबिंद्रनाथ टैगोर की कद्दे आदम तस्वीर औंधे मुंह पड़ी फर्श चाट रही थी। मैंने उसे सीधा करके देखा। शीशे का फ्रेम कई जगहों से टूट चुका था, मगर उसकी शबीह को कोई नुकसान न पहुंचा था। मकान का बैरूनी गेट भी अपनी आराइश से महरूम हो चुका था। मुजीबुर रहमान के गैर कानूनी दौरे हुकूमत के दौरान स्याह रंग के गेट पर पीतल का बना हुआ बांग्लादेश का नक्शा नस्ब कर दिया गया था और इसके इर्द गिर्द 6 सितारे बनाकर अवामी लीग के 6 निकात की नुमाइंदगी की गई थी। अब गेट पर सिर्फ वो सुराख नजर आ रहे थे जहां ये आराइशी नक्श नस्ब किए गए थे। चंद दिन की शान शौकत आनन फानन गायब हो चुकी थी। दोपहर के खाने के वक्त मैं वापस छावनी चला आया। यहां का माहौल यकसर मुख्तलिफ था। फौजी कार्रवाई से बहुत से फौजी अफसरों के दिल हल्के हो गए थे। फजा का बोझलपन गायब हो चुका था। ऑफिसर्स मेस में हल्की फुल्की गुफ्तगू में इत्मीनान और सुकून की लहर बहर थी। कैप्टन चौधरी ने किनो छीलते हुए कहा, बंगालियों को खूब सबक सिखा दिया गया है, कम से कम एक नस्ल तक तो सर नहीं उठाएंगे। मेजर मलिक ने गिरा लगाई, जी हां, इनकी तारीख शाहिद है कि वो सिर्फ ताकत की जबान समझते हैं।